صرف بادام اور چوہارے سے شرطیہ پانچ مردوں کے برابر طاقت مغز بادام 10 عدد الائچی 2 عدد چوہارا 2 عدد ترکیب تیاری تینوں چیزوں کو رات کو مٹی کے کورے برتن میں بھگو رکھیں صبح نکال کر مغز بادام کو چھل لیں الائچی کا چھل کر جدا کر دیں چوہارے کی کھٹلی نکال دیں تینوں چیزوں کو پتھر کی سل پر اکونڈی میں اتنا باریک کریں کہ مکھن کی طرح ملائم ہو جائے اب 50 گرام اسری ملا کر چند منٹ تک گھوٹ کر یکجان کر لیں اس کے بعد ان سب چیزوں کو گائے اور بھینس کے 50 گرام مکھن میں ملا کر چاٹ لیں فوائد زرد اور مرجھائے ہوئے چہرے اس کے استعمال سے چند ہی میں سرخ ہو جاتے ہیں لاغر اور سوکھے ہوئے جسم ہی چند ہی ہفتوں میں سرسبز اور شاداب ہو جاتے ہیں دماغی کام کرنے والوں کے لیے بھی اس سے بہتر کوئی غذا نہیں ہے پچکے ہوئے گال ٹھیک ہو جاتے ہیں مردانہ طاقت میں بے پناہ اضافہ کرتا ہے یہ نسخہ بنائیں اور خوشگوار زندگی گزاریں اردو